अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो स्टॉक से रिलेटेड है, फंडामेंटल एनालिसिस है इन्वेस्टमेंट के हवाले से। क्योंकि हम स्टॉक एक्सचेंज में जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो उसके लिए बुनियादी जो चीज़ है वो फंडामेंटल एनालिसिस है कि आप कंपनीज़ को कैसे रिसर्च करते हैं, कंपनीज़ के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। जब आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो इन चीज़ों का आपको मालूम होना ज़रूरी है ताकि जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वो आपको अच्छा गेन या प्रॉफिट दे सके। तो फंडामेंटल एनालिसिस में आज का ये हमारा पहला वीडियो है। इसमें हमें दो चीज़ें आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपने जिस कंपनी में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करनी है तो उसमें आपने ईपीएस देखनी है उस कंपनी का, यानी अर्निंग पर शेयर क्या है ये आपने देखनी है। और दूसरा पीई रेशो, प्राइस टू अर्निंग रेशो। तो आज की वीडियो में हम इन चीज़ों को समझेंगे। ये जो दो रेशोज़ हैं कंपनी के हेल्थ को बता रहे होते हैं अर्निंग पर शेयर। अर्निंग पर शेयर का मतलब है कि जो कंपनी है वो पर शेयर के हिसाब से कितना प्रॉफिट गेन कर रहे हैं, ये आपको पता चल जाएगा। और दूसरा जो पीई रेशो है, प्राइस टू अर्निंग रेशो, यानी कंपनी प्राइस टू अर्निंग रेशो का मतलब है कि जो कंपनी का करंट जो प्राइस है वो क्या है और उसको जब हम डिवाइड कर देंगे ईपीएस से, अर्निंग पर शेयर से डिवाइड करेंगे तो आपका पीई रेशो आएगा। और किसी भी कंपनी का जो पीई रेशो है इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो कंपनी का जो पीई रेशो कम होने का मतलब है कि उसका जो अर्निंग पर शेयर है वो ज़्यादा है। और दूसरा ये कि अगर पीई रेशो बहुत ज़्यादा आ रहा है तो इसका मतलब है जो इन्वेस्टर है वो ये सोच रहे हैं कि ये जो कंपनी है वो इस काबिल है कि ये आगे जाके अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं। तो चलें फिर हम स्क्रीन की तरफ जाते हैं। वहाँ पे हम प्रैक्टिकली देखेंगे एक दो कंपनीज़ के कि उनका अर्निंग पर शेयर और पीई रेशो हम कैसे फाइंड करेंगे। तो चलें हम स्क्रीन की तरफ चलते हैं। तो हमारे पास अभी जो स्क्रीन पे आ रहा है ये हमने सेलेक्ट किया है फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी लिमिटेड को हमने इन्वेस्टमेंट पर्पस, और ये दो रेशोज़ को देखने के लिए हमने इसको सेलेक्ट किया है। तो सबसे पहले जब आप ब्रोकर के जो सॉफ्टवेयर है उस पर आप जाएंगे तो और कंपनी को आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। तो मसलन अभी हमने प्रीवियस वीडियो में आप लोगों को बताया था कि इन्वेस्टमेंट के लिए आप कैसे स्टॉक को स्क्रीन कर सकते हैं। तो लेट सपोज़ कि उसमें से एक कंपनी हमारे पास फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी आ जाता है तो इसका हम अर्निंग पर शेयर और पीई रेशो फाइंड करेंगे। अच्छा जी, तो इसमें सबसे पहले आपने यहाँ पे देखना है कि जो सेक्टर का, यानी जो फर्टिलाइज़र सेक्टर है उसका जो पीई रेशो है वो हमारे पास आ रहा है 6.43 आ रहे हैं। जबकि जो फौजी फर्टिलाइज़र यानी एफएफसी का जो इस वक्त ट्रेलिंग 12 मंथ का जो पीई प्राइस टू अर्निंग रेशो आ रहा है वो 5.9 है, यानी स्लाइडली कम आ रहा है। तो हम इसके पीई और अर्निंग पर शेयर के लिए देखेंगे। तो यहाँ पे आप जब आप आ जाते तो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको एक टैब मिलेगा फाइनेंशियल। तो यहाँ पे आप फाइनेंशियल पे जाएंगे। फाइनेंशियल पे जाने के बाद आपको तकरीबन 5 या 6 साल की जो है आपको डेटा आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो इसको आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो यहाँ से हम इसका अर्निंग पर शेयर और पी रेशो हम इसका फाइंड करेंगे। तो लेट सपोज़ कि 2021 का हम इसका अर्निंग पर शेयर देखना चाहते हैं। तो यहाँ पे आ रहे ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर जो एफएफसी ने यानी फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी ने 2021 में जो एक शेयर पे जो इसने अर्निंग किया है वो 17.21 रुपीज़ का अर्निंग किया है। इसी तरह 2020 में 16 किया है, इसी तरह 2019 में 13, 11, 8, 9। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये जो कंपनी है वो इन्वेस्टमेंट के लिए एक अच्छी कंपनी हो सकती है। क्योंकि जो अर्निंग पर शेयर यानी एक शेयर का जो कंपनी अर्न कर रहा है वो एनुअली उसमें इंक्रीमेंट आता जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनका अर्निंग पर शेयर बहुत अच्छा है। तो ये एनुअली हो गया। उसके बाद यहाँ से आप क्वार्टरली इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। क्वार्टरली कर रहे हैं तो क्वार्टरली करने के बाद मसलन अभी हम 2020 का देखते हैं। तो 2020 के फर्स्ट क्वार्टर में 4.9 रुपीज़ पर शेयर है अर्निंग, सेकेंड क्वार्टर में 2.64 है और थर्ड क्वार्टर में 4.12 रुपीज़ इसका ईपीएस है, यानी कि अर्निंग पर शेयर की कंपनी जो है
وہ ایک شیئر پہ کتنا ارن کر رہے کما رہے وہ آپ کو یہاں سے کلیئر ہو جائے گا. اچھا جی, یہ ہو گیا جناب ارننگ پر شیئر. اس کے بعد ہم آتے ہیں اس کا پی ای ریشو یعنی پرائز ٹو ارننگ ریشو. تو اس کے لیے آپ پرفارمنس میں جائیں. پرفارمنس میں جانے کے بعد جو ہے اگر آپ نے کوارٹرلی پی ریشو معلوم کرنا یا اینولی, تو آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا انویسٹر والے آپشن میں ڈیویڈنڈ وغیرہ آ رہا ہے, اور اس کے بعد آپ کا یہ سیلز پر شیئر آ رہا ہے, مارکیٹ پرائس. اچھا, اب آج کا جو اس کا مارکیٹ پرائس ہے 102 ہے, یعنی آج 26 اکتوبر کا جو اس کا پرائس ہے وہ 102 روپیز ہے. اور جو ہم نے اس کا ای پی ایس دیکھا تھا 2020 کے تھرڈ کوارٹر میں وہ 4.12 آ رہا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کوارٹرلی ہم پہلے معلوم کرتے کہ کوارٹر کے حساب سے اس کا جو پی ای ریشو ہے وہ کیا بن رہا ہے. تو آپ اس کو ایسا کریں کہ یہاں سے آپ اس کو کیلکولیٹ کریں ارننگ پر شیئر کے لیے. تو ارننگ پر شیئر کا جو فارمولا ہے اس کے لیے آپ کرنٹ جو پرائس ہے ایف ایف سی کا کرنٹ پرائس 102 ہے. تو 102 جو کرنٹ پرائس ہے اس کو آپ ڈیوائڈ کر دیں گے 102. تو یہ کرنٹ پرائس ہے, کرنٹ پرائس کو آپ ڈیوائڈ کر دیں گے کس سے, ارننگ پر شیئر سے, مثلا 4.12. تو یہ آپ کا پی ای ریشو آ جائے گا 24. اس کا پی ای ریشو آ رہا ہے تھرڈ کوارٹر کا. اب چونکہ پی ای ریشو اینولی ہم عموماً نکالتے ہیں تو ہم اس کا اینولی پی ای ریشو ہم اس کا معلوم کرتے ہیں. تو لیٹ سپوز اس کو ہم اینول کر دیتے ہیں, اور ٹریلنگ 12 منتھ. ٹریلنگ 12 منتھ کا مطلب ہے کہ جو 12 منتھ ہمارے پاس آ رہا ہے اس سال میں, یعنی جو ٹوٹل 12 منتھ ابھی تک کا بن رہا ہے اس کا ای پی ایس ہم لیں گے تو آپ کو زیادہ کلیئر ہو جائے گا. مثلاً یہ آپ کا مارکیٹ پرائس 102 اس کو آپ ڈیوائڈ کر دیں گے ارننگ پر شیئر سے. تو ارننگ پر شیئر آپ ٹریلنگ 12 منتھ والا آپ لے لیں تو زیادہ بہتر ہے. تو یہ ہمارے پاس 16.38 ہے, تو ہم اس کو ڈیوائڈ کر دیتے 16.38 سے. تو یہ آپ کا پی ای ریشو آ رہا ہے 6.22. اب جو پریویس ویڈیو میں ہم ڈسکس کیا تھا کہ پی ای ریشو کم آنے کا مطلب ہے کہ جو کمپنی ہے اس کا جو ارننگ ہے وہ زیادہ ہے, جبکہ جو مارکیٹ پرائس ہے وہ کم ہے. تو آپ اس میں لانگ ٹرم کے لیے آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. تو یہ پی ای ریشو معلوم کرنے کا طریقہ ہے. اسی طرح ہم ایک اور کمپنی کا پی ای ریشو معلوم کرتے ہیں, جیسے یہاں پہ 5.9 آ رہا ہے ٹریلنگ 12 منتھ کا. تو پی ای ریشو جتنا کم ہو اتنا بہتر ہے. میکسیمم آپ پی ای ریشو جو ہے وہ 10 سے کم ہو تو زیادہ بہتر ہے لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کے حوالے سے. اور سیکٹر کا بھی آپ کو پی ای ریشو اس کے ساتھ کمپیئر کرنا پڑے گا. اس کے بعد ہم ایک اور کمپنی سرچ کرتے ہیں. لیٹ سپوز کہ ہم سرچ کرتے ہیں نیسلے کمپنی کو. ہم نیسلے کمپنی کا ذرا ارننگ پر شیئر اور پی ای ریشو فائنڈ کرتے ہیں. تو یہاں سے آپ ٹیب میں جو ہے نا سرچ کریں. تو اس کا جیسے یہاں پہ آ رہے ہیں جو مارکیٹ پرائس ہے 26 اکتوبر کو, یعنی آج کا جو مارکیٹ پرائس ہے وہ 6010 ہے. تو ہم اس کا ٹریلنگ 12 منتھ ای پی ایس دیں گے, یعنی ارننگ پر شیئر. تو اس کے لیے آپ پرفارمنس کے ٹیب میں جائیں. تو ٹریلنگ 12 منتھ اس میں آپ نیچے آئیں, اور یہاں پہ آپ کا جو ہے ارننگ پر شیئر آ رہا ہے ای پی ایس 332 آ رہا ہے, یعنی 332 تقریباً 333 جو ہے اس کا ارننگ پر شیئر آ رہا ہے. اس کو آپ فائنینشیل میں جا کے زیادہ ڈیٹیل میں دیکھ سکتے ہیں. مثلا فائنینشیل میں آپ گئے اور اینولی آپ دیکھیں گے تو ٹریلنگ 12 منتھ آ جائے گا. تو ٹریلنگ 12 منتھ میں ہمارے پاس ای پی ایس اس کا آ رہا ہے 333 تقریباً آ رہے ہیں. تو ہم اس کا پی ای ریشو معلوم کرتے ہیں. تو اس کے لیے وہی فارمولا اپلائی ہوگا کہ جو مارکیٹ پرائس ہے 1060, مارکیٹ پرائس اس کا 6010, مارکیٹ پرائس جو ہے وہ آپ کے پاس آ رہے 6010. اس کو آپ ڈیوائڈ کر دیں گے ارننگ پر شیئر سے, جو ہمارے پاس کتنا آ رہا تھا
332, تو ہم اس کو آلموسٹ 333 رکھتے ہیں، یعنی 333 ہی رکھ دیتے ہیں اس کو. تو یہ آپ کے پاس آ رہا ہے 18 آ رہا ہے. اب اس کا جو پی ریشو ہے وہ 10 سے زیادہ آ رہا ہے، یعنی 18 آ رہا ہے، تھوڑا سا زیادہ آ رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو کمپنی ہے وہ انویسٹر سوچ رہے ہیں کہ یہ اسی ورتھ ہے، اس کی ورتھ ہے جو اس کا جو پرائس ہے، یعنی تقریباً 6000 اس کی ایک شیئر کی پرائس ہے. تو اس کا مطلب اس کا پرائس تھوڑا سا زیادہ ہے اور ارننگ تھوڑا سا کم ہے. تو یہ آپ کو پی ای ریشو سے آپ کو پتہ چلے گا کہ جو کمپنی ہے اس کا جو کرنٹ ویلیو ہے وہ کیا ہے اور اس کا ارننگ ایک شیئر پہ ان کا ارننگ کتنا ہے. تو یہاں پہ مثلا ابھی 18 ہمارے پاس پی ای ریشو آیا، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا جو مارکیٹ پرائس ہے وہ تھوڑا سا زیادہ ہے، جبکہ اس کا جو ارننگ ہے وہ تھوڑا سا کم ہے. تو ارننگ جتنا کم ہوگا اتنا پی ای ریشو زیادہ آپ کے پاس آ جائے گا. ارننگ ای پی ایس یعنی کہ ای پی ایس جتنا زیادہ آئے گا اتنا آپ کے پاس جو پی ای ریشو ہے وہ کم آ جائے گا. لیکن جو اچھے کمپنیز ہے جیسے کہ نیسلے وغیرہ کمپنی، یہ ڈویڈنڈ کے حساب سے اور لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کے لیے اچھی کمپنی شمار ہوتے ہیں. تو اس لیے پی ای ریشو اگر زیادہ بھی ہے تو انویسٹر جو ہے لانگ ٹرم کے لیے اس کو ہولڈ کرتے ہیں یا ان میں بائنگ کرتے ہیں. تو آئی ہوپ سو کہ آج کے ویڈیو میں آپ کو ارننگ پر شیئر اور پی ای ریشو کے بارے میں آپ کو تھوڑی سی انفارمیشن ملی ہوگی. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آنے والے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے. یہ فنڈامنٹل انالیسس کا ہمارا فرسٹ ویڈیو ہے. تو آگے آنے والے ویڈیوز میں ہم مزید جو ریشوز ہیں اور کن کن چیزوں کو ہم نے کنسیڈر کرنی ہے کمپنیز کو جب ہم سرچ کرتے ہیں یا ریسرچ کرتے ہیں کمپنیز کے بارے میں. اور ایک چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ ہم لانگ ٹرم کے حوالے سے، انویسٹمنٹ کے حوالے سے ہم یہ ویڈیو بنا رہے ہیں جو کہ فنڈامنٹل انالیسس میں آ جاتے ہیں. تو اگلے ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے، تب تک اپنا اور اپنے عزیزوں کا آپ خیال رکھیں. اللہ حافظ.